अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। इस ऑफिसर ने अपना नज़रिया पेश करते हुए कहा था कि भारतीय इंटेलिजेंस कनाडा में मौजूद एशियाई लोगों के मुख्तलिफ ग्रोहों के दरमियान गलत अफवाहें फैलाकर बदअमनी पैदा कर सकती है और इस बदअमनी को एक्सप्लॉइट करके मुखालफिन को आपस में टकरा भी सकती है। इस ऑफिसर ने अपना ख्याल जाहिर करते हुए कहा था कि कनाडा में कसीर तादाद में सिख और हिंदू मौजूद हैं। क्या भारत में होने वाले वाक़यात का असर इन लोगों तक नहीं पहुंचेगा? उसने अपना इंदिया ये जाहिर किया था कि अगर हमने इस तरह आंखें बंद रखीं तो ऐन मुमकिन है कि ओस्कोडी हॉल जैसे किसी और सानहे का सामना करना पड़े और फर्नांडिस की तरह किसी और पुलिस मुलाजम को जानकनी के अजाब का सामना हो। कनाडा की ईस्ट इंडियन कम्युनिटी में इंटेलिजेंस ऑपरेशन की तजवीज़ रद्द कर दी गई। उस गोडी हॉल का वाक़या खालिस्तान पुलिस केस था जिसमें इंटेलिजेंस मदाखलत नहीं कर सकती थी। इस मीटिंग के शुरका इस नतीजे पर पहुँचे कि फ़ौजदारी केसों की तफ्तीश उनके दायरा इख्तियार में नहीं आती, ना ही अपनी हदूद तजावज़ करना उनके लिए मुनासिब होगा। दूसरी तरफ मेन पावर का सवाल भी अपनी जगह मौजूद था। सिक्योरिटी फोर्सेस का वसीउल बुनियाद इत्तेहाद CIMI-5 और दीगर यूरोपियन इंटेलिजेंस से था और इसके ज़्यादातर ऑपरेशन कम्युनिस्ट ईस्ट ब्लॉक के ममालिक में इन एजेंसियों के तावन से जारी थे और हर काबिल ज़िक्र एजेंट यहाँ मशगूल था। अगर सिक्योरिटी सर्विसेज कनाडा की ईस्ट इंडियन कम्युनिटी में कोई खुफिया ऑपरेशन करना चाहती तो इसके लिए मुनासिब अमला ही मौजूद नहीं था। सिक्योरिटी सर्विसेज की एक और कमज़ोरी ये भी थी कि उनके पास इस मंसूबे पर काम करने के लिए कोई पाकिस्तानी, भारतीय या एंग्लो इंडियन एजेंट ही मौजूद न था। RCMP ने अपनी छोटी सी दुकान में तमाम गोरे मुलाजम भर्ती किए हुए थे। कोई एक कबाहत थोड़े ही थी। फॉरेन ऑफिस ने साफ कह दिया था कि भारत कनाडा का मजबूत तजारती हलीफ और बेहतरीन गाहक है जिससे ताल्लुक़ बिगाड़ने का ख़तरा मोल लेने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ईस्ट इंडिया कम्युनिटी में होने वाली कोई भी मुमकिना इंटेलिजेंस कार्रवाई बदकिस्मती से सियासी और मुआशी मफादात की भींट चढ़ गई। क्या कैनेडियन इंटेलिजेंस ने कभी भारतीय हाई कमीशन की सरगर्मियों के लिए कोई होमवर्क करने की जहमत गवारा की थी? अगर ऐसा होता तो 82 का सानहा पेश ना आता। भारत में हालात दिन ब दिन बदतर हो रहे थे। आए रोज़ सिख हिंदू पुलिस ऑफिसर्स मर रहे थे। हज़ारों की तादाद में सिखों को पुलिस ने गिरफ्तार करके नज़रबंद कर दिया था और इसी नज़रबंदी में दौरान तफ्तीश सैकड़ों सिखों को अज़ियतें देकर मार डाला था। जुल्म की ये दास्तानें यूरोप में भी फैलने लगीं। गैर ममालिक के सिखों ने भारतीय एयरलाइन के बाइकआउट का ऐलान कर दिया। इंडियन एयरलाइंस के कैनेडियन एजेंट ने कहा 24% खसूसी रियायत के बावजूद उसके ग्राहकों की तादाद निस्फ होकर रह गई है। 1982 में लंदन में यूरोपीय वज़राए आज़म की कॉन्फ्रेंस में सिखों ने दरख्वास्त दायर की कि ह्यूमन राइट्स की जिस बुरी तरह धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं उनका जायज़ा लेने के लिए फौरी तौर पर एक गैर जानिबदार कमीशन भारतीय पंजाब में रवाना किया जाए। ये दरख्वास्त कनाडा की पार्लियामेंट में पेश की गई। जैसे जैसे कनाडा में सिखों की शोरश में इजाफा हो रहा था उसके साथ साथ भारतीय इंटेलिजेंस का जाल भी फैलता चला जा रहा था। भारतीय हाई कमीशन की मशकूक सरगर्मियां बढ़ती जा रही थीं। भारतीय इंटेलिजेंस पर नज़र रखने वाली यूरोपियन इंटेलिजेंसियों की रिपोर्ट थी कि सिखों की मुआंदाना कार्रवाइयों के जवाब में भारतीय इंटेलिजेंस ने भी उनके खिलाफ भारत और गैर ममालिक में दहशत गर्दाना कार्रवाइयों का भरपूर आगाज़ कर दिया है।
بھارتی حکومت نے سکھوں کو بھی دہشت گردی کا نشانہ پنجاب میں بنا رکھا تھا، وہی سلوک ان کے ساتھ کینیڈا میں بھی ہونے لگا۔ 1982 میں کینیڈا کی عدالت میں سمرا کے ہاتھوں قتل کی واردات بھارتی قونصلیٹ کی شاندار کامیابی تھی۔ اس حادثے کے بعد سے کینیڈا کے اخباروں نے بھارتی پنجاب میں سکھوں کے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کو بھلا کر انہیں اس واقعے کے حوالے سے ایک دہشت گرد، گرم مزاج اور خطرناک قوم کی حیثیت سے پیش کرنا شروع کر دیا، اور یہی بھارتی انٹیلیجنس کا نقطۂ نظر تھا۔ پنجاب کے واقعات کے حوالے سے اگر کوئی نرم گوشہ عوام کے دلوں میں سکھوں کے لیے موجود تھا تو وہ اب ختم ہو چکا تھا۔ 1983 کا سال سکھوں کے لیے کینیڈا میں بڑا ہی منحوس ثابت ہوا۔ اس گوڈی ہال میں سمرا کے ہاتھوں ایک شخص کی موت، پھر جلوسوں میں فائرنگ کے واقعات نے سکھوں کی شناخت کو ہی بدل ڈالا، اور اب وہ کینیڈا میں ایک محنتی اور پرامن قوم کے بجائے لڑنے مرنے پر آمادہ قوم کے فرد سمجھے جانے لگے۔ کینیڈا کی عام سوسائٹی نے سکھوں سے پہلو تہی کا رویہ اپنایا اور ان کی سماجی سرگرمیوں کا بائیکاٹ ہونے لگا۔ ایک دور ایسا بھی آیا جب سکھوں کی سرگرمیاں ان کے گردواروں تک محدود ہو کر رہ گئیں۔ گردوارہ سکھوں میں مذہبی قوت کا سمبل سمجھا جاتا ہے۔ یہاں ہر اتوار کو سکھ اکٹھے ہو کر عبادت کرتے ہیں۔ سیاسی لحاظ سے گردواروں کو سکھوں کی زندگی میں بہت اہمیت حاصل ہے۔ سکھوں کا معاشرہ بنیادی طور پر مرد کا معاشرہ ہے۔ گردوارے کا گرنتھی مرد ہوتا ہے۔ گردوارے کی سیوا سنبھال بھی مردوں کے ذمہ ہے۔ سکھوں کا اجتماع جب گردوارے میں ہوتا ہے تو وہ تمام مسائل پر کھل کر گفتگو کرتے ہیں، جبکہ ان کی عورتیں اپنے بچوں کو سنبھالنے میں مصروف رہتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ گردوارے کی زندگی میں بھی سکھ خواتین کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا، سوائے اس کے کہ وہ کھانے پکانے کا بندوبست کریں یا پھر برتن وغیرہ صاف کریں۔ اس کام کو بھی وہ عقیدت کے ساتھ ایک سعادت سمجھ کر انجام دیتی ہیں۔ سکھوں کے آپس میں خواہ کیسے ہی اختلافات رہے ہوں، لیکن یہ لوگ گردوارے میں اپنے بھائی چارے کا ماحول رکھنے کے پابند ہیں۔ گو کہ یہاں بھی آپس میں لیڈرشپ کی دوڑ لگی رہتی ہے، اور اپنی شخصیت کو نمایاں رکھنے کے لیے یہ لوگ بہت کچھ کر گزرتے ہیں۔ لیکن جب گردوارے کے اندر موجود ہوں تو باہمی احترام ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھتے ہیں۔ یورپ کے لادین معاشرے میں رہ کر ایک پرتعیش زندگی بسر کرنے کے باوجود سکھوں میں اپنی روایات کا احترام جوں کا توں موجود ہے۔ سکھ جب بھی اپنے گردواروں میں اکٹھے ہوتے ہیں، پنجاب میں اپنے بھائی بندوں کے ساتھ بیتنے والے مظالم ہی عموماً ان کی گفتگو کا موضوع بحث ہوتے ہیں۔ گردواروں میں یہ لوگ آپس میں اپنی معلومات کا تبادلہ کرتے ہیں، خصوصاً پنجاب سے آنے والی خبریں ایک دوسرے تک منتقل کرتے ہیں۔ اس کے برعکس کینیڈا کے اخباروں کا رویہ انتہائی مایوس کن ہے کہ ان سے سکھوں کو کسی کلمہ خیر کی توقع نہیں رہی۔ کینیڈا کے اخبارات سکھوں کو ایک ہی مشورہ دیتے ہیں کہ وہ اپنے آبائی وطن کو بھول کر خود کو صرف کینیڈین ہی سمجھیں۔ بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے ہونے والی فائرنگ پر ٹورنٹو اسٹار نے جو ایڈیٹوریل لکھا، اس میں بحث کو سمیٹتے ہوئے ایڈیٹر نے کہا کہ اب سکھوں کو تمام پرانے رشتے بھول کر نئی دنیا بسانی چاہیے، اور کینیڈین شہریوں کی حیثیت سے انہیں یہ حق حاصل نہیں کہ وہ پنجاب کے مسئلے کو اپنا ذاتی مسئلہ بنا لیں۔ خالصتان کے حامی اور مخالفین کی سڑکوں پر لڑائیاں تو بند ہو گئیں، لیکن کینیڈین اخبارات نے اس سرد جنگ کو جاری رکھا۔ انہوں نے سکھوں سے کہا کہ جب کینیڈا میں رہنے والے یہودیوں کو اس بات سے کوئی سروکار نہیں کہ روس یہودیوں کو ترک وطن کی اجازت دیتا ہے یا نہیں، تو انہیں آخر کیا تکلیف ہے کہ وہ اپنا منہ اب بھی پنجاب کی طرف کر کے بات کرتے ہیں۔ سکھوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اب اپنی پیٹھ پنجاب کی طرف سے موڑ لیں اور خود کو کینیڈا کے شہری سمجھ کر زندگی گزاریں۔ اپریل 83 میں سکھوں نے ایک اور احتجاجی جلوس کا اہتمام کیا۔ یہ مذہبی جلوس تھا جو پرامن رہا۔ جلوس کا اہتمام کوئن پارک پر ہوا، جہاں مذہبی تقاریب منعقد کی گئیں۔ اس مرتبہ جلوس کے اندر تو گڑبڑ نہیں ہوئی، لیکن راہ چلتی کاروں سے سکھوں پر آوازیں ضرور کسی گئیں، ان کا تمسخر اڑایا گیا۔ کوئلنٹن اسٹریٹ کے ایک اپارٹمنٹ سے آواز بلند ہوئی، ڈائپر اپنے سروں سے اتار دو۔
یہ اشارہ سکھوں کی رنگ برنگی پگڑیوں کی طرف تھا۔ اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ عوام الناس میں اب انہیں اچھی نظروں سے نہیں دیکھا جا رہا تھا۔ کسی نے گندے انڈے جلوس پر پھینکے، لیکن اس مرتبہ پولیس ہوشیار تھی۔ انہوں نے 82 والے واقعے سے سبق حاصل کر لیا تھا۔ اس مرتبہ 100 پولیس افسر جلوس کے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے کمال ہوشیاری سے کام لے کر بگڑنے سے پہلے ہی حالات پر قابو پا لیا۔ اسی سال گریوال اور فوجا سنگھ کے مقدمات جب تک عدالت میں زیر سماعت رہے، سیکیورٹی والوں نے یونیورسٹی ایوینیو کو گھیرے میں لیے رکھا۔ ہر آنے والے کو میٹل ڈیٹیکٹر سے چیک کرنے کے بعد